اللهم اني اسالك العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره اللهم استرنا بسترك الجميل اللهم استرنا بسترك الجميل ونفوض امورنا الى الله ان الله بصير بالعباد صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو مائی ادر بلاگ امید ہے کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں تو آج ہے مسجد کا لینٹر تو باقی فیملی والے سب چلے گئے ہیں اور ابھی بج گئے ہیں 6:25 اور جو کام تھے یہاں سے کر کے لے کے جانے تھے وہ ابھی ہو گئے ہیں تو ابھی کال کی ہوئی ماموں کو تو ابھی ماموں آتے ہیں تو پھر انشاءاللہ یہاں سے نکلتے ہیں تو موسم بھی الحمدللہ بہت صاف ہے ابھی دھوپ نکل رہی ہے تو بس اللہ کرے خیر خیریت سے جو کام ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے تو ابھی چلتے ہیں فائنلی میں پہنچ گیا ہوں گاؤں میں تو لیٹ کافی زیادہ ہو گیا ابھی 8:03 ہو گئے اور اس کی وجہ میں بعد میں بتاؤں گا ابھی ایک دفعہ چلتے ہیں میں سمجھ رہا تھا کہ میں لیٹ ہو گیا ہوں لیکن جو لینٹر والے بھائی ہیں وہ بھی لیٹ آئے ہیں مشین بالکل ابھی ابھی پہنچی ہے تو وہ آگے دیکھ رہے ہیں سیٹنگ کر رہے ہیں کس جگہ مشین لگانا ہمارا جو پہلے پلان تھا نا مشین شفٹ لگانے کا ادھر پٹسانگ والی جگہ پہ لگانی تھی لیکن یہاں پہ نہیں لگی تو پھر اس گلی میں لگانی پڑی ہمیں مشین مشین فکس ہوتے ساری سیمنٹ بھی آ گیا تھا ابھی یہ بھائی سیمنٹ شفٹ کر رہے ہیں تو پیچھے بہت زیادہ شور ہونے کی وجہ سے میں نے آواز بالکل میوٹ کر کے دوبارہ سے ریکارڈ کر رہا ہوں ساتھ ہی ڈالنے کے لیے بھائی آئے ہوئے ان کے لیے بھی یہ سارا کام تیار ہو جائے جو ادھر بجلی بجلی کا جو ایشو تھا اور ریت کا ایشو تھا وہ ابھی یہاں راستے میں گرائی ہوئی راستے بند کیے ہوئے ہیں تو ریت بھی ابھی راستے میں اور بجلی تھوڑا سا مسجد کے اندر کا بھی گرائی ہوئی ہے تو مشین بھی ایک دو دفعہ خراب ہوئی ہے اور گرمی بھی بہت زیادہ ہے کافی زیادہ ہے تو ادھر اندر بجری پڑی ہوئی ہے بجری ڈال کے لے کے جا رہے ہیں کیونکہ راستہ بہت خراب ہے یہ راستہ 10 فٹ آئی تھنک اس کی ہے چوڑائی ہے گلی کی اس میں ابھی صرف ریت رکھی ہوئی ہے تو باقی ابھی ہاف اور ابھی فائنل ہے الحمدللہ سے لینٹر خیر خیریت سے کمپلیٹ ہو چکا ہے یہ اوپر لینٹر کی وجہ سے نہیں جا سکتا دونوں ساری کمپلیٹ ہوئی ہوئی ہے تو یہاں پہ ماشاء اللہ ساڈی بہت خدمت کی چل چاہ مگر چاچی
और इनकी बहुत हिम्मत है जो इतने वजन उठा के रखते हैं, लगाते हैं, फिर उठाते हैं, फिर रखते हैं। तो ये जो वाइट कलर वाले भाई हैं, ये बहुत फनी थे, तो बहुत मज़ा आया। चीज़ें भी समेट ली इन्होंने और अभी खाना खाने के लिए जा रहे हैं। और टाइम 7:02 हो गए हैं, इतना लेट हुआ है काम ख़त्म। तो मज़ीद अभी खाना खाते हैं तो फिर इंशाल्लाह। आज का व्लॉग यहाँ पे ख़त्म करते हैं। दुआओं में याद रखिएगा, बहुत सारा प्यार दीजिएगा। और लाइट भी चली गई है, और लाइट ये इंशरा और ये हेलो बोले हेलो। अल्लाह हाफिज़ कर दें, बाय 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 बाय, अल्लाह हाफिज़। एक दफ़ा फिर बोले अल्लाह हाफिज़, टाटा, बाय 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 बाय।